अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन इकराम, मैं हूँ गुलबानो और आप देख रहे हैं मेरा चैनल अकीदत इस्लाम। नाजरीन इकराम, हमारी आज की वीडियो का मौजू है कि फ़िरौन के ख़ानदान के मोमिन बंदे ने क्या नसीहत की थी। तो चलिए नाजरीन, अपना कीमती वक्त ज़ाया किए बगैर बढ़ते हैं अपने असल टॉपिक की तरफ। जज़ाकल्लाह खैर। नाजरीन इकराम, जब फ़िरौन ने मूसा अलैहिस्सलाम को कत्ल करने का इरादा किया तो फ़िरौन के ख़ानदान का एक आदमी जो अपना ईमान छुपाए हुए था उठा और कहा, क्या तुम एक ऐसे आदमी को कत्ल करते हो जो कहता है कि मेरा रब अल्लाह है और तुम्हारे रब की तरफ से तुम्हारे पास रोशन दलीलों के साथ आया। सूरह अल-मोमिन आयत नंबर 28। और फ़िरौनियों के इस हिदायत याफ्ता आदमी ने कहा, तुम मूसा का सामना क्यों करते हो और क्यों इन्हें अजियत देते हो, और जब तुम ईमान नहीं लाए तो इन्हें इनके हाल पे छोड़ दो और इनका रास्ता खाली कर दो। अगर वो झूठा है तो इसका झूठ इसी पर होगा, और जब तुम इसे तकलीफ दोगे और तुम खुद इसमें जा पड़े और वो नबी हुए तो तुम्हारी बर्बादी है, और अगर वो सच्चा है तो तुम पर पड़ेगा कोई ना कोई वादा जो तुमसे करता है। ऐ मेरे भाइयों, अपने मुल्क पे गरूर ना करो और अपनी ताकतों और लश्करों पर नाज ना करो। ऐ मेरी कौम, आज तुम्हारी बादशाही है, तुम गालिब हो ज़मीन पर, तो कौन मदद करेगा हमारी अल्लाह के अजाब से अगर आया हमारे पास। सूरह अल-मोमिन आयत नंबर 29। फ़िरौन का जवाब ये था, मैं तुमको वही राय दूंगा जो खुद समझ रहा हूँ, और मैं तो तुम्हें राय मसलियत बतलाता हूँ। और हिदायत याफ्ता आदमी ने अपनी कौम को बुरे अंजाम और जालिमों के ठिकाने से डराने का इरादा किया और कहा, ऐ मेरी कौम, बेशक मैं तुम पर डरता हूँ कि आया तुम पर वक्त अगले फ़िरकों का जैसे हाल हुआ, कौम नूह का और आद और समूद का, और जो लोग इनके पीछे हुए, और अल्लाह जुल्म नहीं चाहता बंदों पर। सूरह अल-मोमिन आयत नंबर 30 ता 31। और इस ईमानदार आदमी ने इन्हें क़यामत के दिन का खौफ दिलाया। और क़यामत के दिन क्या होगा, जिस दिन के भागेगा मर्द अपने भाई से, अपनी माँ और अपने बाप से, और अपनी बीवी और अपने बेटों से। हर मर्द को इनमें से इस दिन एक फ़िक्र लगा हुआ होगा जो इसके लिए काफ़ी होगा। सूरह अबसा आयत नंबर 34 ता 37। जितने दोस्त हैं इस दिन एक दूसरे के दुश्मन होंगे, मगर जो लोग हैं डरने वाले, तो ना तो कराबतें होंगी इनमें इस दिन और ना एक दूसरे को पूछेंगे। सूरह अल-मोमिनून आयत नंबर 101। इस दिन ज़बरदस्त बादशाह पुकारेगा, किसका राज है इस दिन? अल्लाह का जो अकेला है दबाव वाला। सूरह अल-मोमिनून आयत नंबर 161। इस दिन लोग घबराए हुए होंगे और चीख रहे होंगे और एक दूसरे को पुकार रहे होंगे, और इस दिन पीठ फेर कर भागेंगे, कोई नहीं होगा इनको बचाने वाला। इस ईमानदार आदमी ने कहा, ऐ मेरी कौम, मैं डरता हूँ कि तुम पर आए दिन चीखो पुकार का, जिस दिन भागोगे तुम पीठ फेर कर, कोई नहीं होगा तुमको अल्लाह से बचाने वाला, और जिसे अल्लाह ही गुमराह करे तो इसको कोई हिदायत देने वाला नहीं। सूरह मोमिन आयत नंबर 32 ता 33। और इस ईमानदार आदमी ने कहा, बेशक अल्लाह ने तुम्हें एक बड़ी नेमत दी, लेकिन तुमने इसकी अजमत ना पहचानी और तुमने इसकी कदर ना पहचानी, जैसा कि हक था इसकी कदर का।
یہاں تک کہ جب چلی گئی تو تم نے اس پر افسوس کیا۔ وہ انعام یوسف تھے جنہیں نہ تم نے پہچانا اور نہ ان کی پوری قدر کی، لیکن جب ان کا انتقال ہوا تو تم نے کہا سبحان اللہ، نبی تھے اور ان جیسا کوئی نہ تھا، یوسف جیسا بادشاہ کوئی نہیں، یوسف جیسا آدمی کوئی نہیں، اور اس کے بعد ہمارا نبی کون ہوگا؟ ہمارے لیے اس جیسا کون ہوگا؟ کبھی نہیں، اس جیسا کوئی نہیں آئے گا، اور تمہارے پاس آ چکا ہے یوسف اس سے پہلے کھلی باتیں لے کر، اور تم رہے دھوکے ہی میں ان چیزوں سے جو وہ تمہارے پاس لے کر آیا، یہاں تک کہ جب مر گیا تو تم کہنے لگے ہرگز نہ بھیجے گا اللہ اس کے بعد کوئی رسول۔ سورہ المومن آیت نمبر 34۔ تم اس نبی کے بعد بھی ایسے ہی کرو گے اور نادم و پشیمان ہوگے۔ ناظرین اکرام، اس آدمی نے اپنی قوم کو واعظ و نصیحت کی اور ان پر اپنی محبت اور ہمدردی صرف کی، اور کہا اسی ایماندار نے اے قوم راہ چلو میری، پہنچا دوں گا تم کو نیکی کی راہ پر۔ سورہ المومن آیت نمبر 38۔ اس ایماندار آدمی کو معلوم ہو گیا کہ قوم دنیا کی زندگی کے نشے میں ہے اور فرعون اپنے ملک اور قوت پر مغرور ہے، لیکن یہ زندگی خوابوں میں سے ایک خواب ہے اور دنیا ایک ڈھلتا سایہ ہے، اور آدمی نے جان لیا کہ قوم کو موسیٰ کی پیروی سے کیا چیز روکتی ہے، وہ یہ کہ وہ دنیا کے نشے میں مست ہے، اور نشے والا سنتا ہے نہ سمجھتا ہے، وہ اس لیے کہ وہ موسیٰ کی آواز نہیں سنتے۔ اس نے انہیں ان کی غفلت سے بیدار کرنا چاہا اور کہا اے میری قوم، یہ جو زندگی ہے دنیا کی، سو کچھ فائدہ اٹھا لینا ہے، اور وہ گھر جو پچھلا ہے وہی جم کر رہنے کا گھر ہے۔ سورہ المومن آیت نمبر 39۔ اور اس کی قوم کے جاہلوں نے اسے کفر اور شرک کی طرف بلانا شروع کر دیا، اسے باپ دادا کے دین کی طرف دعوت دینے لگے۔ جب وہ انہیں کہتا کہ آؤ اللہ کی طرف، تو وہ اسے کہتے کہ باپ دادا کے دین کی طرف لوٹ، اور جب انہوں نے یہ دعوت حد سے بڑھ کر دی تو اس نے ان سے کہا اے قوم، مجھ کو کیا ہوا ہے؟ بلاتا ہوں تم کو نجات کی طرف اور تم بلاتے ہو مجھ کو آگ کی طرف۔ تم بلاتے ہو مجھ کو کہ منکر ہو جاؤں اللہ سے اور شریک ٹھہراؤں اس چیز کو جس کی مجھ کو خبر نہیں، اور میں بلاتا ہوں تم کو اس زبردست گناہ بخشنے والے کی طرف۔ سورہ المومن آیت نمبر 41 تا 42۔ اور اس ایماندار آدمی نے ان سے پوچھا تمہارے معبودوں کی طرف سے کون سا نبی آیا اور کون سی کتاب اتری اور کس نے اس کی طرف بلایا؟ یہ سب نام ہیں جو رکھ لیے ہیں تم نے اور تمہارے باپ داداؤں نے، اللہ نے نہیں اتاری ان کی کوئی سند۔ سورہ نجم آیت نمبر 23۔ اور ان سب رسولوں نے اللہ کی طرف دعوت دی، یہ ابراہیم اور یوسف اور یہ اللہ کے نبی موسیٰ، ہر چیز میں اس کی ایک نشانی ہے اور ہر جگہ میں اس کی دعوت ہے۔ یقینی بات ہے کہ جس کی طرف تم مجھ کو بلاتے ہو اس کا بلاوا کہیں نہیں، نہ دنیا میں اور نہ آخرت میں۔ سورہ المومن آیت نمبر 43۔ اور جب وہ آدمی ان کی ہدایت سے مایوس ہوا اور ان کے غیبی ہونے سے ڈرا تو انہیں چھوڑ دیا اور کہا سو آگے یاد کرو گے جو میں کہتا ہوں تم کو، اور میں سونپتا ہوں اپنا معاملہ اللہ کو۔ بے شک اللہ کی نگاہ میں
ہے سب بندے، سورہ المومن آیت نمبر 44۔ لوگ غصے میں آ گئے اور آل فرعون نے موسیٰ کے قتل کا ارادہ کیا، لیکن اللہ نے انہیں بچا لیا اور ان کے دشمنوں کو ہلاک کر ڈالا۔ پھر بچا لیا موسیٰ کو اللہ نے برے داؤ سے جو وہ کرتے تھے، اور الٹ پڑا فرعون والوں پر بری طرح کا عذاب۔ سورہ المومن آیت نمبر 45۔ ناظرین کرام، اس ویڈیو کے اینڈ میں کامنٹ باکس میں ہمیں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو کیسی لگی۔ جزاک اللہ خیر۔